دنیا میں تو حضور کو پکارتے رہے ہیں، بس حضور کے نام پر ہی رہتے آقا کا نام لیتے رہے، حضور کو یاد کرتے رہے، اور ان کو اتنا یقین ہے تو بجانے میں سے قائم ہوگا تمہارا نام. یہ پھٹ جائیں گے ابھی، ایسا بھی جل گیا ہے، جل گیا نا، جل جائے گا، اس کو بند کر دو، بند کر دو لائٹیں، آمیر بند کر دو، آمیر لائٹیں بند کراؤ یار. دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی کے آپ ہی کی خوشی آپ کا کہاں ہوگا، کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہاں. دن سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ جمع ہو کر کچھ باتیں کر رہے تھے. وہ باتیں کیا تھیں بتائے؟ وہ کہہ رہے تھے کہ آدم علیہ السلام کا کیا مقام ہے، اللہ نے انہیں صفی بنایا ہے، صفی اللہ ہے. تو کوئی کہنے لگا کہ ابراہیم علیہ السلام کو دیکھو، سبحان اللہ، خلیل اللہ ہے. کوئی کہتا ہے نجی اللہ کو دیکھے، نوح علیہ السلام کو دیکھے. کوئی کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھو، اللہ نے ان سے کلام فرمایا، کلیم اللہ ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دیکھو، ذبیح اللہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھو، روح اللہ ہے. سب باتیں ہو رہی تھی،
آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے تھے، آپ باہر تشریف لائے اور صحابہ سے فرمانے لگے کہ میرے صحابہ تم ٹھیک کہتے ہو، آدم صفی اللہ ہیں، ابراہیم خلیل اللہ ہیں، اسماعیل ذبیح اللہ ہیں، نوح نجی اللہ ہیں، موسیٰ کلیم اللہ ہیں، عیسیٰ روح اللہ ہے، لیکن میرے غلاموں سنو، اللہ نے مجھے اپنا حبیب بنایا، حبیب اللہ ہوں، اللہ کا محبوب ہوں، اللہ کا محبوب. اور پتہ ہے محبوب کسے کے؟ محبوب کسے کہتے ہیں؟ محبوب سنو، اب سنو، دکھائی جائے گی محشر میں شان کی خوشی آپ کا ہوگا. تو آپ کہے محبوب، اور محبوب کس کو جانو ڈالو جنت سے؟ سبحان اللہ، واہ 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 واہ. اے محبوب کس کی، کس کے لیے لب ہلا رہے ہو؟ سبحان اللہ، تیرے چشمان کرم کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ بول. سبحان اللہ. تو بولے گا میں جنت بھیجوں گا، جنت کا دروازہ اس وقت تک کھولوں گا ہی نہیں جب تک محبوب آپ سب کے شفیع نہ بن جائے. سارے نبیوں کے پاس جائیں گے، سب کہیں گے اذهبوا الى غیری، اور جب حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو فرمانا رہا کا دروازہ کھولنے والے حضور. محبوب ہے محبوب. کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جہیم، وہ ان کا راستہ پھر پھر کے دیکھتا ہوگا، تو وہ ان کا راستہ پھر پھر کے دیکھتا ہوگا اور کہے گا شکست ماما ہوتی ہے، بچہ ہو گیا تو ماں
کیا محبت کرے گی ہم سے جو حضور کرے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مہر مادر کا مزہ دیتی تھی آپ سے حتیم کی واہ واہ سبحان اللہ حتیم حتیم جب بندہ راضی ہوتا ہے تو اس کا مزہ کیسا ہوتا ہے جسے ماں کے گود میں مہر مادر کا مزہ ماں کی مہربانی اور شفقت دیتی مہر مادر کا مزہ دیتی تھی آغوش حتیم جن کے ماں باپ کے لیے یہاں کرم ان کا دیکھو جن کے ماں باپ کے لیے یہاں کرم ان کا دیکھو تو عزیز Thank you.